أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم إذ يلقون أقلامهم وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين قال
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله
وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين إن في ذلك لآية لكم إن إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين صدق الله العظيم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں محمد خالد ندوی غازی پوری اپنی جانب سے اور پیس ٹی وی اردو کی جانب سے تمام ناظرین کی خدمت میں عید الفطر کی مبارک باد پیش کر رہا ہوں تعلیم سے کٹ جانا تہذیب سے ہٹ جانا قوموں کی تباہی کے اسباب یہی تو ہیں جن باتوں سے اللہ تعالیٰ روکتا ہے ان سے وہ باز نہیں بنیادی اصولوں سے دوری عمل صالح سے فرار گمراہیوں سے نسبت اصولوں کی دعوت کو قبول نہیں کرتے یہ ہے تکذیب کا راستہ شیخ حافظ سلام الدین یوسف اس کا نتیجہ پھر بالآخر پھر یہ ہوتا ہے کہ تباہی ان کا مقدر بن جاتا ہے جانیے کیسے ہو جاتی ہیں قومیں برباد جب کرتی ہیں بد عملیوں کا انتخاب قوموں کی تباہی کے اسباب کل رات 11:30 اور دوبارہ دوپہر 12:30 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر لمحہ فکریہ ڈاکٹر ذاکر کے ساتھ بوڑھوں کا گھر اللہ سبحانہ و تعالی قرآن میں سورہ الاسراء سورہ نمبر 17 آیت نمبر 23 اور 24 میں فرماتا ہے اور تمہارے رب کا یہ فرمان ہے کہ تم اس کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرنا اور ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا تمہاری موجودگی میں اگر ماں باپ میں سے کوئی ایک یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو انہیں اف تک نہ کہنا نہ انہیں جھڑک کر جواب دینا بلکہ ان سے احترام کے ساتھ بات کرنا اور ان کے ساتھ نرمی سے پیش آنا اور دعا کرنا کہ اے پروردگار ان پر رحم فرما جس طرح انہوں نے رحم دلی اور محبت کے ساتھ مجھے بچپن میں پالا تھا اسلام میں بوڑھوں کے گھر یعنی اولڈ ایج ہوم کے لیے کوئی جگہ نہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم
الشياطين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا يا الكافرين أولياء من دون المؤمنين إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا
وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. صدق الله العظيم. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا